बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। रोशन क़िंदीलें के तहत आज हम वाक़या पेश करेंगे इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला का। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला को अल्लाह तबारक व ताला ने जिस दर्जे का इल्म व तफ़क्कुह अता कर रखा था कि वक़्त के फ़ुक़हा भी उनके सामने ठहर नहीं सकते थे। बाद की दुनिया तो उनकी फॉलोअर है और हनफी फ़िक़्ह पूरे आलम के अंदर फैली है और आज पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा फॉलोअर जो है वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के हैं। लेकिन अपने ज़माने के अंदर जो फ़ुक़हा थे उनके, वो फ़ुक़हा भी उनके इल्म व मार्फत के सामने और तफ़क्कुह और गहराई के सामने ठहर नहीं सकते थे। चुनांचे लिखा है कि उनके ज़माने में एक फ़क़ीह थे अब्दुर्रहमान इब्न अबी लैला। इमाम अब्दुर्रहमान इब्न अबी लैला बहुत बड़े फ़क़ीह थे और ये हुकूमत वक़्त के काजी भी थे और वो फ़ैसले किया करते थे। एक मरतबा बड़ा दिलचस्प वाक़या पेश आया कि वो मस्जिद के अंदर फ़ैसले किया करते थे। तो लिहाजा मस्जिद में उन्होंने अपनी अदालत लगा रखी थी और वहाँ लोगों के मसाइल हल किए, फ़ैसले किए और फ़ैसले करके वहाँ से मस्जिद बर्खास्त करके वापस घर आ रहे थे। अभी रास्ते में थे तो रास्ते में देखा कि एक औरत किसी दूसरे से झगड़ रही है और झगड़े में उस औरत ने उसको गाली दी। गाली में कहा कि ए ज़ानी और ज़ानिया के बच्चे, ए ज़ानी और ज़ानिया के बेटे, ये बात कही, ए ज़ानी और ज़ानिया के बेटे, ये कह के उसको पुकारा। तो अब्दुर्रहमान इब्न अबी लैला ने बात सुन ली, कहा कि इस औरत को गिरफ़्तार कर लो। उसको गिरफ़्तार कर लिया गया और कहा कि वापस आओ। वापस मस्जिद में आके मस्जिद दोबारा जो लगाई, मस्जिद लगा के उसके बारे में हुक्म दे दिया कि इसको दुर्रे लगाए जाएँ, इसको यहाँ मस्जिद में खड़ा करके इसको दुर्रे मारे जाएँ। ज़ाहिर है कि ऐसी तंबीह के तौर पे 40 दुर्रे जो है आम तौर पे लगाए जाते हैं। तो कहा कि इसको जो है दुर्रे लगाए जाएँ और डबल हद लगाई जाए, यानी अगर 40 दुर्रे हैं तो 80 दुर्रे लगाए जाएँ, क्योंकि इसने कहा कि ज़ानी और ज़ानिया, गोया कि बाप को ज़ानी बनाया और उसकी माँ को ज़ानिया बनाया। चूँकि दो को उससे चूँकि गाली दी, लिहाजा एक पर 40 दुर्रे, दूसरे पर 40 दुर्रे, फरमाया कि 80 दुर्रे लगाओ, इसको 2 हदें इस पर जारी करो। ये बात हुई। अब ये जब फैसला जो है इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचा और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह वक़्त के जो ये फ़क़ीह थे, इस तरह को कोई फतवा देते या कोई मसला बताते तो आपको अल्लाह ने जो इल्म तफ़क्कुह अता कर रखा था, आप उन पर तनक़ीद भी करते, एतराज़ भी करते, हक़ का इजहार भी करते। जब ये फ़ैसला सामने आया तो आपने फरमाया कि इसमें काजी साहब ने चंद गलतियाँ की हैं, इस फैसला करने में चंद गलतियाँ की हैं। पहली गलती ये की है कि काजी साहब ने मजलिस जब बर्खास्त कर दी थी और मजलिस बर्खास्त हो गई, अदालत बंद हो गई, अब उठ के जा रहे हैं, तो उस जुर्म जब सामने आया तो दोबारा उन्होंने मजलिस लगाई, तो ये आईनी अदालत के ख़िलाफ़ है। आईनी अदालत ये नहीं होता कि एक फ़र्द के जुर्म की वजह से दोबारा मजलिस लगाएं। अब आप अगले दिन पे छोड़ें, अगले दिन जो औकात हैं अदालत की, उस वक्त आपको अदालत लगानी चाहिए। तो फरमाया कि ये आईनी अदालत के ख़िलाफ़ किया, एक बात। और दूसरा फरमाया कि उन्होंने मस्जिद के अंदर जो उनको दुर्रे मारने का हुक्म दे दिया कि हद जारी करो, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद के अंदर हद जारी करने से मना फरमाया। तो फरमाया कि ये दूसरी गलती की। और तीसरी गलती ये की, कहा कि इस औरत को मस्जिद में खड़ा करके इस पर दुर्रे लगाओ। तो जबकि हुक्म यह है कि औरत को बिठा कर जो उस पर सज़ा जारी की जाए, औरत को खड़ा करके सज़ा जारी करने की इजाज़त नहीं है। तो काजी साहब ने यह गलती की है कि औरत को खड़ा करके उस पर दुर्रे लगाए गए। ज़ाहिर है कि ये औरत की जो शर्म व हया, उसके सतर के ख़िलाफ़ है, इसे उसको औरत को बिठा कर उस पर दुर्रे लगाए जाते हैं। फरमाया ये गलती। और फरमाया कि एक गलती ये की है कि फरमाया कि 2 हदें लगाओ। फरमाया कि 2 हदें, जब एक जुर्म हो, एक लफ्ज़ के अंदर जब 2 लफ्ज़ उसके अंदर मुंज़म हो तो फरमाया कि एक ही हद लगती है। यानी उसने ये कहा था कि ए ज़ानी और ज़ानिया के बच्चे, ए ज़ानी और ज़ानिया के बेटे, तो ज़ानी ज़ानिया एक जुमले के अंदर दोनों लफ्ज़ इसमें इस्तेमाल किए, लिहाजा अलग अलग हद नहीं बनती। तो टेक्निकली एक ही हद बनती है, लिहाजा 40 कोड़े जो के 40 दुर्रे लगाए जाए बस। लेकिन उन्होंने 2 हदें उसके अंदर जो अलग अलग कर दी। और फिर कि अगर 2 हदें होती भी तो एट ए टाइम 2 हदें नहीं जारी की जाती, बल्कि एक हद लगा दी जाती है और फिर मुजरिम को छोड़ दिया जाता है, उसके ज़ख़म जो मुंतमिल हो जाएं, उसके ज़ख़म भर जाएं, जिस्म उसका बहाल हो जाए, अब दोबारा पकड़ा जाए, अब दोबारा दूसरी हद लगाई जाए। अगर 40 कोड़े लगाए और फिर 40 लगा रहे हैं तो उसके जिस्म जान को नुकसान पहुँच सकता है। तो 2 हदें एक ही टाइम में जारी भी नहीं की जाती। तो अगर 2 बनती भी होती तो भी एक टाइम में जारी करने की इजाज़त नहीं थी। और यहाँ पर एक ही जो कि जुमले के अंदर सन टाइम में सब कुछ है, लिहाजा एक ही हद आती थी, ये भी गलती की।
تو اس طریقے سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس حقیقت کو واضح کر دیا کہ گویا کہ عبد الرحمن ابن ابی لیلہ نے یہ 4 غلطیاں کی اور 5ویں غلطی فرمایا یہ کی، 5ویں غلطی یہ کی کہ جو مدعی ہے مدعی نے دعویٰ کیا نہیں، یعنی مدعی نے دعویٰ کیا نہیں، بغیر دعوے کے قاضی صاحب نے خود ہی عدالت قائم کر لی۔ تو مدعی کا دعویٰ آتا ہے، جس کو کہا گیا تھا زانی اور زانیہ کے بیٹے، وہ دعویٰ دائر کرتا عدالت کے اندر، اور اس کے بعد پھر یہ عدالت کے اندر جو ہے وہ یہ سلسلہ چلتا، وہ اس سے پوچھتے، پھر سزا جاری ہوتی۔ لیکن یہاں تو مدعی کا دعویٰ ہے نہیں، خود ہی امام عبد الرحمن ابن ابی لیلہ کو کیا حق تھا کہ وہ اس کے اوپر جو ہے وہ عدالت قائم کرے؟ تو لہٰذا یہ 5 غلطیاں گویا کہ ایک مقدمے میں قاضی عبد الرحمن ابن ابی لیلہ نے کی۔ اب یہ بات کہی، یہ بات جو ہے عبد الرحمن ابن ابی لیلہ تک پہنچ گئی، وہ بڑے غصے اور ناراض ہوئے، اور انہوں نے جا کے گورنر گورنر وقت کے جو گورنر، اس کو جا کے شکایت کی، کہا کہ نعمان بن ثابت مجھے بہت ستاتا ہے، میرے فتوے پر اعتراض کرتا ہے، میرے بعض فیصلے کر دیتا ہوں اس پر جو تنقید کرتا ہے، تو آپ اس کو سمجھائیں۔ تو گورنر، ظاہر ہے کہ وہ تو قاضی تھے، تو گورنر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا اور کہا کہ دیکھو، آپ کو قطعاً آج کے بعد فتویٰ دینے کی اجازت نہیں ہے، آپ نے کیوں تبصرہ کیا وقت کے قاضی کے فیصلے پہ، آپ کا فتویٰ دینا بند، منع کر دیا۔ کہا جی ٹھیک ہے۔ گھر آ گئے، گھر آنے کے بعد کیا ہوا کہ ان کی بیٹی جو ہے اس کو ایک مسئلہ پیش آ گیا۔ بیٹی کو مسئلہ پیش یہ آیا کہ اس کے دانتوں میں سے خون نکل آیا، تو اسے مسئلہ پوچھا کہ ابا جان میرے دانت میں سے خون نکل آیا، اور جب خون تھوک میں مکس ہوا تو میں نے وہ نگل لیا، اب میرا روزہ ٹوٹ گیا یا باقی ہے؟ یہ مسئلہ پوچھا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرمایا کہ بیٹا، وقت کے حاکم نے مجھے فتویٰ دینے سے منع کر دیا ہے، تو اس لیے میں فتویٰ نہیں دے سکتا، تم اپنے بھائی حماد سے پوچھ لو، اپنے بھائی حماد سے یہ مسئلہ پوچھ لو، کیونکہ مجھے جو ہے حاکم نے منع کر دیا ہے، لہذا میں اطاعت امیر کی وجہ سے میں اب یہ اس کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا، اس لیے تم بھائی سے پوچھو، یہ کہا۔ تو یہ ابن خلقان نے اس واقعے کو نقل کیا ہے۔ اس واقعے کے اندر 2-3 باتیں ہیں۔ ایک بات تو یہ کہ امام اعظم ابو حنیفہ کا تفقع دیکھو کس لیول پر ہے، کہ ایک مقدمے کے اندر جو جھول تھے، ان جھولز کو کیسے انہوں نے بیان کر دیا اور واضح کر دی اس حقیقت کو۔ اس سے پتہ چلتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ جیسا فقیہ جو ہے اس روئے زمین پہ پیدا ہوا نہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ اطاعت امیر دیکھو، ان کا تقوی اور ورع دیکھو، کہ گھر کی 4 دیواری میں بیٹھے ہیں، کوئی اجنبی نہیں، اپنی بیٹی پوچھ رہی ہے مسئلہ، لیکن چونکہ حاکم وقت نے کہہ دیا آج کے بعد تم نے فتویٰ نہیں دینا، تو اطاعت امیر کا عالم یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ نہیں، میں بھلے گھر کی 4 دیواری میں ہوں لیکن اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اگر میں نے یہ مسئلہ بیٹی کو بتا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں گناہ گار لکھا جاؤں گا کہ اطاعت امیر کے خلاف تم نے فتویٰ دیا۔ اس سے میرے دوستو، بزرگوں، ناظرین، یہ ایسے امام اعظم نہیں بن جاتے، ایسی ان کی فقہ حنفی کو اللہ نے پورے عالم میں مقبولیت نہیں دے رکھی، ایسی ان کے دلائل کے سامنے بڑے بڑے فقہ جو ہے وہ نگاہیں نہیں جھکاتے۔ یہ تقوی ورع جو ہے یہ ہے، یہ صرف لفاظی کافی نہیں ہوتی، ایسے لیکچر کافی نہیں ہوتے، کتابوں کے ورقے کالے کر دینا کافی نہیں ہوتے، عمل، وہ بھی تنہائیوں کے اندر جو عمل ہے، یہ عمل ہے حقیقت۔ آج ہم اپنی زندگیاں دیکھیں، حکومت وقت بھلے کوئی ایک اعلان کر دے، کیا ہم اس کی اطاعت کرتے ہیں؟ اجی چھوڑو جی، حکومت کو کیا پتہ، اور چھوڑو جی وزیر اعظم کو کیا پتہ، وزیر اعظم ایک حکم دے دیتا ہے، پریزیڈنٹ ایک حکم دے دیتا ہے یہ نہیں کرنا، لیکن ہم 4 دیواریوں میں بیٹھ کے سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اور چھوڑو یار صدر صاحب کو کیا پتہ۔ نہیں بھائی، یہی فرق ہے ایمان کے لیول کا، یہی وہ درجہ احسان ہے جس سے ہم محروم ہیں، اور ہم اس کی پرواہ کرتے نہیں، یار اسے روکا تو روکتا رہے، اس کو کیا پتہ، چلو یار یہ کرو۔ نہیں، بس یہ امام اعظم ابو حنیفہ کا جو رویہ کہ گھر میں بیٹی کو بھی انہوں نے مسئلہ نہیں بتایا، اور یہی کہا کہ نہیں اپنے بھائی سے پوچھو، مجھ پہ پابندی لگ گئی ہے، میں فتویٰ نہیں دوں گا۔ اور اللہ کی شان دیکھو، اس اطاعت امیر کے نتیجہ کیا نکلا کہ ابھی چند دن ہی گزرے تو حاکم وقت کو کچھ مسائل شریعہ پیش آ گئے، اور اس کو حل نہیں نکل رہا تھا، اور وقت کے فقیہ سب پریشان ہو گئے، تو حاکم وقت مجبور ہو گیا، اس نے امام اعظم ابو حنیفہ سے رابطہ کیا، کہا کہ میرے یہ جو فقہی اور شرعی مسائل پیش آ گئے اس کا حل بتائیے۔ امام صاحب نے کہا کہ مجھے تو اجازت نہیں ہے، کہا کہ نہیں، میں اجازت کو جو ہے تمہیں جو میں روک رکھا ہے اس بندش کو میں ہٹاتا ہوں اور تمہیں اجازت دیتا ہوں، تم فتویٰ دے سکتے ہو۔ تو اللہ نے ایسی سبیل بنائی کہ خود حاکم کو ایسے مسائل میں الجھ گیا وہ، کہ یہاں تک امام صاحب کو دوبارہ سے فتویٰ دینے کی اجازت ہو گئی، اور انہوں نے ان کے تمام فقہی مسائل کو حل کیا۔ اس لیے میرے دوستو، بزرگوں، ناظرین، اس حقیقت کو پلے باندھ لو، جو حاکم وقت
جو حاکم حق ہے، آپ کا حاکم ہے، صدر ہے، وزیر اعظم ہے آج کے زمانے میں، جو حکم حکومت کی آ گیا اس کی سچی نیت سے اطاعت کرو۔ ہاں آپ کے دین، مذہب، ایمان، عقائد کے خلاف نہیں ہے تو بس پھر آپ اس کی سچی اطاعت کرو۔ اگر آپ کے دین و ایمان کے ساتھ ٹکرا رہا ہے، وہ اگر مسائل ہیں، وہ ایک دوسری چیز ہے، اس کے لیے الگ علماء کرام آپ کو راہ بتاتے ہیں، لیکن عام احکام جو ہوتے ہیں اس کی اطاعت جو ہے اس درجہ واجب ہے۔ دیکھو امام اعظم ابو حنیفہ جیسا شخص ایسے امام اعظم نہیں بنا، اللہ نے فقاہت کا مقام ایسے نہیں دیا، اندر باطن ایسا مذکر مصفہ تھا اور خوف خدا ان کا سایہ ان کے اوپر تھا، تو اللہ تبارک و تعالی علم و معرفت کے وہ کام ان سے لیے ہیں کہ آج پوری دنیا کے اندر فقہ حنفی پر عمل کرنے والے لاکھوں اربوں لوگ انسان کام عمل کر رہے ہیں، اور وہ جو ہے ترقی کی منزلیں طے کر رہے ہیں اور علم و معرفت کے مقام کو حاصل کر رہے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تنہائیوں میں بھی جو ہے اپنے خوف کا پیرا ہم پر قائم رکھے اور جلوت و خلوتوں میں بھی ہم اس کی اطاعت کرنے والے بن جائیں۔ یہی زندگی کا راز ہے، جسے اس راز کو پا لیا بس اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔